بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم بنائیں گے ہوم میڈ وڑا پاؤں کے جو پاؤں ہوتے ہیں جسے لادی پاؤں بھی کہتے ہیں. تو چلیے ہم اسے بناتے ہیں. تو اس کے لیے میں نے یہاں پر لیا ہے 1.5 کپ جتنا ملک. اس میں ہم ڈالیں گے 5 ٹی اسپون جتنا ڈرائی ییسٹ, کیونکہ ہم اس میں 5 کپ میدا استعمال کرنے والے ہیں. تو 1 کپ میدے کے لیے ہم استعمال کریں گے 1 ٹی اسپون ییسٹ. ساتھ ہی ہم اس میں ڈالیں گے 2.5 ٹیبل اسپون جتنی شوگر. ہم اس میں شوگر اس لیے استعمال کر رہے ہیں تاکہ ہماری جو ییسٹ ہے یہ اچھے سے ریز ہو جائیں. دونوں چیزیں اس میں ڈالنے کے بعد اسے اچھی طرح سے ہم مکس کر لیں گے. دودھ جو ہے میں نے ہلکا سا گرم استعمال کیا ہے, ٹھنڈا دودھ اس میں استعمال نہیں کرنا اور بہت زیادہ گرم بھی نہیں ہونا چاہیے. اور ساری چیزیں آپس میں اچھے سے مکس ہونے کے بعد اسے ہم ڈھک دیں گے اور دھوپ میں رکھیں گے 10 منٹ کے لیے. ییسٹ جب اس میں ریز ہو جائے تو 10 منٹ کے بعد ہم لیں گے بڑی سی تھالی کے اندر 5 کپ میدا اور نمک ڈالیں گے, مکس کریں گے, بیچ میں تھوڑی سی جگہ بنائیں گے اور اس کے اندر یہ ییسٹ ہم ڈال دیں گے. اور ساری چیزیں ہمیں آپس میں ملا لینی ہیں. اور اب ہم اس کے اندر پانی ڈالتے جائیں گے اور اس کا ہمیں ڈو ریڈی کرنا ہے. ایکچولی اس کا یہ ڈو نہیں بنے گا, یہ کافی اسٹیکی سا ڈو ریڈی ہوگا. تو پانی بھی ہم اس میں 1.5 کپ جتنا ہی ڈالیں گے, یہ نارمل پانی یوز کرنا ہے اس میں. تو اس طرح سے اس کا اسٹیکی سا ہمیں ڈو ریڈی کرنا ہے, کافی نرم ہونا چاہیے یہ. تو 1.5 کپ پانی استعمال کرتے ہوئے ہم نے اس کا ڈو ریڈی کیا ہے اور اب ہم اس کے اندر 50 گرام جتنا بٹر ڈالیں گے, لیکن پہلے میں نے یہاں پر 30 گرام بٹر ایڈ کیا ہے. اور اس طرح سے کرتے ہوئے ہمیں اسے مسلتے جانا ہے. اسے ہمیں بہت ہی اچھی طرح سے مسلتے جانا ہے. آپ یہ پروسیس کچن پلیٹ فارم کو صاف کر کے اس کے اوپر بھی کر سکتے ہیں. اور اس طرح سے ڈو کو ہمیں پھیلاتے جانا ہے اور اسے کمبائن کرتے جانا ہے. یہ پروسیس کرنے میں کافی ٹائم لگے گا, تو آپ کو بہت پیشنس کے ساتھ یہ کرتے جانا ہے. اس طرح سے اس کو پھیلاتے جانا ہے اور پھر کمبائن کر کے دوبارہ سے اس کو پھیلانا ہے. یہ پروسیس میں نے 5 منٹ تک کیا ہے اور اب ہم دوبارہ سے اس کے اندر 20 گرام جتنا بٹر ایڈ کریں گے اور یہ پروسیس کو ہم جاری رکھیں گے 15 منٹ تک. یہ پروسیس کو تقریباً 15 منٹ کرنے کے بعد اس طرح سے ہم اب اس کے اوپر تھوڑا سا تیل لگا دیں گے اور اسے ہمیں کور کر کے رکھ دینا ہے دھوپ میں تقریباً 1 گھنٹے کے لیے. تو جس برتن کو ہم کور کریں گے اس کے اوپر بھی ہمیں آئل لگا دینا ہے. 1.5 گھنٹے میں ہی میرا ڈو اچھی طرح سے ریز ہو چکا ہے, تو اب ہم اسے اس طرح سے اکٹھا کر لیں گے. اس کے اوپر ہم سوکھا میدا چھڑکیں گے. میں نے یہاں پر 2 مٹھی جتنا سوکھا آٹا اس کے اوپر چھڑکا ہے اور اس طرح سے ہم اسے گونتے جائیں گے اچھی طرح سے. سوکھا میدا لگا کر اسے ہمیں اچھی طرح سے گون لینا ہے. اگر آپ کو ڈو ہاتھوں میں سٹک ہو رہا ہو تو اور تھوڑا میدا اس میں ایڈ کیجیے. میں نے تھوڑا سا اور میدا اس میں ایڈ کیا ہے. اور اس کے بعد ہم اس طرح سے اس کے ایک ایک پورشن الگ کرتے جائیں گے. اور اس طرح سے میں نے 20 جتنے بالز بنا لیے ہیں. آئل سے گریس کی ہوئی ٹرے میں ہم سارے بالز رکھیں گے. اس کے اوپر ہم تھوڑا سا دودھ لگا دیں گے اور اسے سوکھے کپڑے سے 10 منٹ کے لیے کور کریں گے. اور اس کے بعد ہم اسے بیک کریں گے پری ہیٹڈ اوون میں تقریباً 200 ڈگری سینٹی گریڈ پر 15 منٹ کے لیے. پندرہ منٹ کے بعد ہم نے اسے اوون سے نکال لیا ہے اور اس کے اوپر ہم بٹر لگائیں گے اور ہلکا گیلا کپڑا اس کے اوپر ہم رکھیں گے
10 से 15 मिनट के लिए, और उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो देखिए मज़ेदार से वड़ा पाव के ब्रेड हमारे जो है ये बनकर बिल्कुल रेडी है। देखिए कितने सॉफ्ट हैं ये।